اللهم عجل فرجه وسهل مخرجه وانصر شيعته. ظهور مهدي برحق مقادر ہے مسلمانوں جہاں میں جو تور مہر انور ہے مسلمانوں وہی مرضی ہے مولا وہی مرضی ہے مولا پیغمبر ہے مسلمانوں مقادر ہے مسلمانوں جہاں میں جو تور میرے انور ہے مسلمانوں ظہور مہدی برحق نہ کوئی روک پائے گا یہ پیغام رسالت ہے کہ آنے والا آئے گا مسیحا اے زمان ارجے مسیحا اے زمان ارجے تدبر ہے مسلمانوں ظہور مہدی برحق مقادر ہے مسلمانوں مٹانے ظلم آئے گا سر باطل جھکائے گا جو کعبے سے اٹھے گا اور جہاں میں پھیل جائے گا وہ میرے بے قضا زرغاں میں مقادر ہے مسلمانوں جہاں میں جو تور مہر انور ہے مسلمانوں جفا کی زد پہ دنیا ہے اسے مہدی بچائے گا ستم کی آندھیوں میں وہ چراغ حق جلائے گا یہی امید حق اب تک جواتر ہے مسلمانوں مقادر ہے مسلمانوں جہاں میں جو تور میرے انور ہے مسلمانوں نگہبانی یہ شام و کربلا گر ایک عبادت ہے حزیمت بھی شیاطی کی یقیناً ایک علامت ہے کہ ماہ مہدی ہے دوراں منور ہے مسلمانوں ظہور مہدی برحق مقادر ہے مسلمانوں پریشان ہے سبھی ظالم شب ظلمات جاتی ہے شہیدوں کے لہو سے مشعل حق جل ملاتا
جو تو ہے میرے انور ہے مسلمان، مٹا دے گا ستم سارا وہ ظالم بادشاہوں کا، وہ پوچھے گا جفاکاروں سے سب ان کے گناہوں کا، وہی تو آخری دنیا، وہی آخری دنیا کربر ہے مسلمانوں، مہدی برحق مقدر ہے مسلمانوں، ظہور مہدی برحق مقدر ہے مسلمان، جامع جو تو ہے میرے انور ہے مسلمان، مسلمان مسلمانوں